یوم جمعہ یہ مبارک دن ہے، اس مبارک دن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باقی سنتوں تو دیکھیں، کچھ کام جو ہیں وہ فطرت میں سے ہیں، جن میں سے نیلز کاٹنا بھی ہے اور حجامت کروانا بھی ہے۔ نیلز کاٹنے کی سنت کو جمعہ کے دن ضرور پورا کرنا چاہیے، انسان کسی دن کو مختص کر لیتا ہے تو اس کی وجہ سے فائدہ ہو جاتا ہے۔ تو جمعہ کے دن کے لیے رسول اللہ جو کام کرتے تھے آئندہ کے لیے یاد کر لیجئے، آئندہ جمعہ پہ فجر کی نماز سورہ السجدہ اور سورہ الدہر، اور جمعہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں سورہ الکہف پڑھنے کا بھی ثبوت ملتا ہے، یہ سورت بھی پڑھا کرتے تھے ویسے ہی نماز کے علاوہ۔ اور اسی طرح سے آپ جمعہ ادا کرتے، خطبہ دیتے تھے، لوگ خطبے سے پہلے پہنچتے تھے، پہلے پہنچنے والوں کا اجر زیادہ ہے۔ اور اسی طرح سے جو لوگ ذکر کرتے ہیں اور اللہ سے دعائیں کرتے ہیں، ایک گھڑی ایسی ہے جس میں اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرماتا ہے، اور اس دن میں انسان کو صدقہ بھی کرنا چاہیے، درود بھی، اور اسی طرح سے اس نیکی کے دن کو اچھی طرح سیلیبریٹ کرنا چاہیے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ مسلمانوں کی عید کا دن ہے، لیکن مسلمانوں کی خوشیاں غیر مسلموں سے مختلف ہوتی ہیں۔ اس خوشی کے دن میں مسلمان اچھے لباس بھی پہنتے ہیں اور اسی طرح سے آپس میں ملتے جلتے بھی ہیں، اور اسی طرح سے اس دن میں انسان کو زیادہ نیکی کے کام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، جیسے زیادہ کثرت سے سلام کرنے کا تو موقع ملتا ہے، اگر اللہ موقع دے دے تو کسی کو کھانا کھلانا، کسی غریب کی مدد کرنا، یا اسی طرح سے نیکی کے کاموں میں شیر ڈالنا، یہ کام ضرور کرنے چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں جمعۃ المبارک کا حق ادا کرنے والا بنا دے۔